السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ پاکستان ورسز بنگلہ دیش کا جو سیکنڈ ٹیسٹ میچ کراچی میں شیڈول تھا وہ فائنلی آج راول پنڈی میں شفٹ کر دیا گیا ہے، کیونکہ وہاں پر کنسٹرکشن کا کام چل رہا تھا۔ پہلے پی سی بی نے یہ بیانیہ جاری کیا تھا کہ ٹیسٹ میچ کراچی میں ہی ہوگا اور ادھر کوئی شائقین بھی نہیں آئیں گے اور جو ہے نا اسپیکٹیٹر وغیرہ کو بھی آنے کی اجازت نہیں ہوگی، اور وہ میچ ادھر کروا دیا جائے گا ٹینٹ وغیرہ لگا کر۔ لیکن بعد میں جب کچھ سابق کھلاڑیوں اور میڈیا کی طرف سے شدید تنقید کا سامنا کیا گیا پی سی بی کو، تو پی سی بی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو سیکنڈ ٹیسٹ میچ ہے وہ شفٹ کر دیا جائے راول پنڈی میں، جہاں پر پہلا ٹیسٹ میچ 21 اگست کو شروع ہو رہا ہے، وہاں پر سیکنڈ ٹیسٹ میچ بھی راول پنڈی میں ہی کھیلا جائے گا۔ تو راول پنڈی کی پچ کے بارے میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ آج اس پچ کی کچھ لیٹسٹ پکچرز آئی ہیں، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بہت زیادہ جو ہے نا گرین پچ تیار کی گیا، فاسٹ بولر کے لیے پیراڈائز پچ ہے وہ آج جو ہے نا اس کی لیٹسٹ پکچرز آئی ہیں، وہ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اس پچ کے اوپر گھاس ہے اور پاکستان نے کیوں 4 فاسٹ بولر کے ساتھ پہلا ٹیسٹ میچ کھیلنا مناسب سمجھا۔ تو اس کی وجہ یہی ہے کہ گرین پچ اکثر ہم دیکھتے ہیں آسٹریلیا میں پرتھ گراؤنڈ میں یا میلبرن گراؤنڈ میں نظر آتی ہے، اس طرح پاکستان نے بھی کیوریٹر منگوایا تھا آسٹریلیا سے جو میلبرن یا پرتھ پچ کی طرح پچ بنائے اور جو ہے نا فاسٹ بولر کے لیے مدد ہو اس پچ میں۔ تو اس لیے پاکستان نے اسپنر کو بھی ڈراپ کیا تھا اور جو ہے نا 4 فاسٹ بولر کے ساتھ پاکستان پہلے ٹیسٹ میں جائے گا۔ اور بات کریں گے پاکستان شاہینز کی، جو آسٹریلیا میں ٹاپ اینڈ لیگ کھیل رہے تھے، آج ان کو سیمی فائنل میں بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ پاکستان کرکٹ کو جب بھی کوئی تھوڑی سی وہ 1-2 میچ جیت لیتے ہیں تو ہمارے جو ہے نا لوگ شروع ہو جاتے ہیں اپنی جو نیشنل ٹیم کو اس کو گرانے کے لیے کہ یہ دیکھیں ہماری اے ٹیم یہ کر رہی ہے، ہماری بی ٹیم یہ کر رہی ہے، ہمارے جو ہے نا بابر اعظم کچھ بھی نہیں کر سکتے، نہ وہ ٹیم کے لیے جیت سکتے ہیں میچ۔ تو آج ان کو بڑی شکست کا سامنا کرنا پڑا، تو یہ ہمارے لیے سبق ہے کہ جس اے ٹیم میں پاکستان کی شاہینز کی ٹیم میں 5 کھلاڑی کھیل رہے تھے نیشنل ٹیم کے آج، اور وہ کس کے اگینسٹ کھیل رہے تھے؟ ایڈلیڈ اسٹرائکر کے اگینسٹ وہ کھیل رہے تھے، جس میں کوئی بھی آسٹریلیا کا نہ اے ٹیم کا کوئی کھلاڑی تھا نہ اس میں کوئی نیشنل ٹیم کا کھلاڑی تھا، اور انہوں نے پاکستان کو سیمی فائنل میں شکست دیا اور پاکستان کا جو ہے نا ٹاپ اینڈ لیگ میں سفر اختتام ہو گیا ہے۔